ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين أخذت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا صدق الله العظيم ولا تتمنوا اور تم تمنا نہ کرو اور تم آرزو نہ کرو ما فضل اللہ بھی جس کی جس چیز کے ساتھ اللہ نے فضیلت بخشی ہے بعضکم علی بعض تم میں سے بعضوں کو بعضوں پر للرجال مردوں کے لیے نصیب پورا حصہ ہے مما اکتسبوا اس سے جو انہوں نے کمایا ہے وللنساء اور عورتوں کے لیے بھی نصیب پورا حصہ ہے مما اکتسبن اس سے جو ان عورتوں نے کمایا ہے واسألوا اور تم سوال کرتے رہو اور تم مانگتے رہو اللہ اللہ سے من فضلہ اس کا فضل ان اللہ کان بے شک اللہ ہے بکل شیئن علیما ہر ایک چیز کو خوب جاننے والا ولکل جعلنا اور ہر ایک کے لیے ہم نے بنائے ہیں موالی وارث مما ترک الوالدان اس سے جو چھوڑا ہے ماں باپ نے والاقربون اور قریبی رشتہ داروں نے والذین اور وہ لوگ عقدت ایمانکم کہ ان کے ساتھ تمہاری قسمیں پختہ ہو چکی ہیں فآتوہم ان لوگوں کو تم دے دو نصیبہم ان کا حصہ ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے علی کل شیئن ہر ایک چیز کو ہر ایک چیز پر شہیدہ حاضر اور گواہ. یہ آج کے درس کی دو آیات کریمہ ہیں. اس سے پہلے والی آیات کریمہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کے بارے میں ایک بڑے اصول کو بیان فرمایا اور وہ بڑا اصول یہ ہے اگر بڑے بڑے گناہوں سے تم بچتے رہو تو چھوٹے گناہوں کو ہم نیکیوں کی برکت سے معاف کر دیں گے. آج کی درس کی ان آیات کریمہ میں دو باتوں کا بیان. ان دو باتوں میں سے پہلی بات یہ ہے کہ تم ان چیزوں کی وجہ سے جو اللہ نے بعضوں کو بعضوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے آرزو اور تمنا نہ کرو کہ یہ فضیلت مجھے بھی حاصل ہو جائے. اور یہ آرزو و تمنا دو طرح کی ہیں. ایک آرزو و تمنا اس اعتبار سے ہے کہ مرد آرزو کریں کہ وہ عورتیں ہوتی اور عورتیں آرزو و تمنا کریں کاش کہ وہ مرد ہوتے. اس طرح کی تمنا اور آرزو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بعض خواتین نے کی کہ جی کاش کہ ہم مرد ہوتے وہ میدان جہاد میں شریک ہوتے ہیں اور اجر پاتے ہیں اور دنیا کا بھی فائدہ حاصل کرتے ہیں. کاش کہ ہم مرد ہوتے تو ہمارے لیے وراثت کے اندر بھی جو حصہ ہے وہ ڈبل ہوتا اور دیگر جس طرح مرد فضیلت پاتے ہیں ہم بھی فضیلت پاتی. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ان آیات کریمہ میں منع کر دی. اسی کے ضمن میں ہے کہ کسی کو اللہ نے امیر بنایا ہے کسی کو غریب بنایا ہے کسی کو بڑا عقل مند بنایا ہے اور کسی کو اتنی عقل اللہ نے عطا نہیں فرمائی. کسی کا حسب نسب بڑا اونچا ہے اور کسی کا حسب نسب اتنا اونچا نہیں. کسی کا قد بڑا ہے کسی کا چھوٹا ہے. کوئی خوبصورت ہے کوئی بدصورت ہے. کوئی بڑے علم و فہم والا ہے اور کوئی علم و فہم والا نہیں ہے. کوئی بڑی ڈگریوں والا ہے اور کسی کے پاس ڈگریاں نہیں ہیں. اس طرح یہ جو فرق ہمیں دنیا میں نظر آ رہا ہے یہ دنیا کی خوبصورتی ہے دنیا کا حسن ہے. حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے جب اپنی اولاد کو دیکھا تھا تو کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے کوئی کالا ہے کوئی سفید ہے کوئی بڑے علم و فضل والا ہے تو کوئی جاہل ہے. تو یہ جو فرق دیکھا تو اللہ کے حضور عرض کیا یا اللہ لولا سویت بین عبادک یا اللہ تو نے اپنی ساری مخلوق کے درمیان برابری کیوں نہیں کی.
یہ میرے میری اولاد ہے، تیرے بندے ہیں، ان میں برابری ہوتی، سب ایک جیسے ہوتے. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا، اے آدم اگر میں سب کو ایک جیسا بنا دیتا تو دنیا کا نظام نہ چل سکتا. دیکھیں نا، ایک چھوٹا ادارہ ہو، بڑا ادارہ ہو، یہاں سارے کے سارے پاکستان کے اندر صدر کا عہدہ رکھیں اور سارے وزیر اعظم بن جائیں تو دیگر کام کون کرے گا؟ ایک ادارے کے اندر ایک افسر بھی ہے، اس سے چھوٹا، اس سے چھوٹا، 50 آدمی ہیں، سب کے اپنے اپنے اختیارات، تو اس ادارے کے اندر جھاڑو کون دے گا؟ واش روم کون صاف کرے گا؟ اور اردلی کا اور چپڑاسی کا کام کون کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے یہ فرق رکھا ہے، اور اسی کے اندر دنیا کا حسن ہے. تو یہ آرزو و تمنا کرنا، یہ قطعاً قطعاً معتبر نہیں، اللہ کے ہاں پسند نہیں. اس میں پھر اس زمانے میں جنسی تبدیل کر دی جاتی ہے. لعن اللہ المتشبہین بالنساء والمتشبہات بالرجال او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، تو اللہ کی لعنت ہے، پٹکار ہے ان مردوں کے لیے جو عورتوں جیسی مشابہات اختیار کرتے ہیں، اور ان عورتوں کے لیے جو مردوں جیسا ہونے کا وہ یعنی کہ تمنا اور آرزو کرتے ہیں، اور اس کی وہ خواہش رکھتی ہیں اور اس کے لیے کوشش کرتی ہیں. ان دونوں پر اللہ تعالیٰ جل شانہ کی لعنت اور پٹکار. پھر اسی سے حسد پیدا ہوگا، اسی سے ایک دوسرے کا بغض پیدا ہو جائے گا، کاش کہ میں وہ ہوتا، کاش کہ میں ایسا ہوتا. اس میں جو ہمارے پاس نعمتیں ان کی ناقدری اور ناشکری پیدا ہوگی. بڑا ہی نادان آدمی ہے کہ جو اپنی جھونپڑی کو آگ لگا دے کسی کی بڑی کوٹھی کو دیکھ کر، محل کو دیکھ کر. جب اس کو ہوش آئے گا تو پھر اس کو سمجھ آئے گی، یہ کیا، میں نے تو بڑا محل دیکھ کے، بڑی گاڑی دیکھ کے، بڑے عہدے اور ڈگریاں اور روپیہ پیسہ دیکھ کے اپنی محنتی کو، اپنی پونجی کو ضائع کر دیا، اپنی نعمت کو میں نے ضائع کر دیا. تو یہ سخت نادانی کی بات ہے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے. دوسری بات کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا، ایک چیز کا سوال ضرور کرو، اس کی آرزو و تمنا ضرور کرو، اور وہ اللہ کا فضل ہے. اللہ کا فضل کیا ہے؟ وہ ایمان ہے. اللہ کا فضل کیا ہے؟ نیکی کا مل جانا ہے، گناہ سے بچ جانا ہے. اللہ کا فضل کیا ہے؟ کہ بندے کی زندگی صبر کی ہو، شکر کی ہو، اطاعت و فرما برداری. حدیث پاک کا مفہوم ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا حسد الا فی الاثنین. حسد جائز نہیں ہے، غبطہ جائز نہیں ہے. غبطہ کا معنی یہ، دوسرے کو دیکھا تو دل کے اندر آرزو و تمنا پیدا، آرزو و تمنا پیدا ہو کہ کاش میں اس جیسا ہوں یا اس سے بھی آگے نکل جاؤں. فرمایا یہ جائز نہیں ہے مگر دو لوگوں کے لیے، رجل آتاہ اللہ مالا فسلطہ علی ہلاکتہ فی الحق. ایک وہ امیر آدمی ہے جسے اللہ نے مال دیا ہے، اور وہ تمام شعبوں کے اندر اپنے مال کو لوٹاتا ہے، حاجت مندوں پہ بھی خرچ کرتا ہے، فقراء پہ، مساکین پہ، بیواؤں پہ، یتیموں پہ، مساجد پہ، مدارس پہ، اسپتالوں پہ، خانقاہوں کے، اور اللہ کے راستے میں جہاں جہاں جو شعبے اس کو نظر آ رہے ہیں وہاں وہ دل کھول کے خرچ کرتا ہے. دوسرے نے دیکھا تو اس کے دل کے اندر آرزو و تمنا پیدا ہو گئی، کاش کہ میں بھی ایسا ہوتا، اور وہ اس کے نقش قدم پہ چلے، اس کے ساتھ برابر ہو جائے، وہ اس سے آگے نکل جائے. اس کے لیے غبطہ جائز ہے، یہ آرزو و تمنا کرنا جائز ہے. ورجل آتاہ اللہ علما فیعمل بہ ویعلمہ الناس کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. میں دوسرا وہ آدمی ہے جسے اللہ نے علم عطا فرمایا، اور وہ اپنے علم کے مطابق عمل بھی کرتا ہے، اور اس علم کا حق کہ دوسروں تک پہنچانا، اس کو وہ پورا کر رہے ہیں. خود عالم ہے، علم والا ہے، علم کا ذوق شوق ہے، علم پہ عمل کرتا ہے، دوسروں تک ان باتوں کو پہنچاتا ہے، تبلیغ کرتا ہے، ان کی نشر و اشاعت کرتا ہے. کسی نے دیکھا تو اس نے آرزو تمنا کی، کاش کہ میں بھی ایسا ہو جاؤں، کاش کہ میری اولاد ایسی ہو، کاش کہ میں اس سے بھی آگے نکل جاؤں. فرمایا اس میں حسد کرنا، غبطہ کرنا جائز. تو یہ چیزیں ہمیں اپنے پروردگار سے مانگنی چاہیے. وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون. اس میں رغبت کرنے والے، دلچسپی کرنے والے دلچسپی رکھیں اور آگے بڑھیں. اور حسرت اور افسوس جو جنت میں جانے کے بعد ہوگا، کسی شے پہ نہیں ہوگا سوائے اس گھڑی پہ جو دنیا میں گزر گئی اور اس میں وہ اللہ کی اطاعت و فرما برداری نہ کر سکا. تو یہ چیزیں مانگنے کی ہیں. حدیث پاک کا مفہوم ہے، لیس علی اہل الجنت حسرہ. اہل جنت میں، جنت پہ، جنت میں جانے کے بعد کوئی افسوس نہیں ہوگا. الا علی ساعت قد مرت علیہم ولم یذکر اللہ عز وجل. مگر اس گھڑی پہ ضرور افسوس ہوگا اہل جنت کو، کہ جو دنیا میں اس حال میں گزر گئی کہ اس گھڑی میں وہ اللہ کو یاد نہ کر سکے، اللہ کی اطاعت و فرما برداری نہ کر سکے.
تو ہمیں افسوس ان چیزوں کا ہونا چاہیے، میری جوانی گزر گئی، 20 سال 30 سال 40 سال گزر گئے، میں نے نیکی کیوں نہیں کی، میں فلاں جیسا کیوں نہیں بن سکا، میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ کیوں نہیں چل سکا، صحابہ اور اہل بیت عظام جیسی قربانیاں میں کیوں نہ دے سکا، میرے دل میں وہ جذبات کیوں نہیں ہیں، میرے دل میں وہ محبت اور طلب آخرت کی کیوں نہیں ہے، ان پہ غور و فکر کرتے ہوئے ان میں آگے نکلنے کی کوشش کرنا یہ اچھا ہے۔ دنیا کے جن کاموں کے بارے میں میں اور آپ نے آرزو اور تمنا کی ہے اور کر رہے ہیں اور اس کی جستجو ہے، یقیناً اگر اسبابی لحاظ سے ہو ٹھیک ہو، ٹھیک ہے، ورنہ دل میں اس خیال کو لے کے بیٹھ جانا اور ہمت اور حوصلہ ہار جانا یا دوسروں سے حسد و بخیلی کرنا یہ کسی طور پر ٹھیک نہیں۔ دوسری بات، دوسری آیت کریمہ میں بیان ہوئی اور وہ یہ ہے کہ شروع میں جب تک اللہ تعالیٰ جل شانہ نے سورہ نساء کا دوسرا رکوع نہیں آیا تھا اور اس میں حصہ داروں کی حصہ داریوں کا بیان، جو تفصیل وہاں بیان ہو چکی، تو اس وقت تک یہ حکم تھا یرث المہاجر الانصاریہ و یرث المہاجر الانصاری، مہاجر انصاری کا وارث بن جائے گا اور انصاری مہاجر کا وارث بن جائے گا، جو مہاجرین آئے مدینۃ المنورہ سب کچھ چھوڑ چھڑا کے آئے، قرآن نے ان کو فقراء کہا ہے۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ جل شانہ نے یہ آیت کریمہ نازل فرما دی کہ جی اب وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ، جو رشتہ دار ہیں، قریبی رشتہ دار ہیں، وہ وارث بنیں گے، دوسرے وارث نہیں بنیں گے۔ اب جو مہاجر ہے وہ انصاری کا وارث بنتا تھا، اب نہیں ہو سکتا۔ اس زمانے میں بھی اگر قریب دائیں بائیں کسی علاقے میں اللہ نہ کرے یا اسی ملک کے اندر کوئی لوٹے پٹے لوگ ہمارے پاس آ جائیں اور ہم ان کو ٹھکانے جگہ دے دیں تو وہ ہمارے وارث نہیں بن سکتے، یا ہم چلے جائیں کسی علاقے میں بحیثیت مہاجر اور وہ انصار ہوں، ان کے پاس حیثیت ہو، تو ہم ان کے وارث نہیں بنیں گے۔ ہاں اللہ نے ایک شکل رکھی، وہ شکل یہ ہے کہ جو آپس میں تعلق والے ہیں، جو آپس میں محبت والے ہیں، احسان والے ہیں، یا کوئی تعلق محبت نہیں، اس کی غربت کو دیکھتے ہوئے، اس کی کمزوری کو دیکھتے ہوئے، جو مرنے والا ہے وہ وصیت کر کے چلا جائے، جی میرے مال میں سے اتنا اتنا حصہ اس کو دے دیا جائے، تو اللہ نے اس کو جائز رکھا۔ اس کی تفصیل بھی پہلے بیان ہو چکی ہے کہ ثلث مال کے اندر، 1/3 کے اندر، 1/3 مال کے اندر وہ وصیت کر سکتا ہے کہ جی یہ میرا لے پالک ہے، میں نے بچہ باہر سے لیا ہے، میرا وارث نہیں بنتا، میں اس کے لیے اتنی اتنی وصیت کرتا ہوں، یہ میرا دوست ہے اور میں اس کو کچھ دینا چاہتا ہوں، نوازنا چاہتا ہوں، اس پہ احسان کرنا چاہتا ہوں، اس کے احسانات کا بوجھ میرے کندھوں پہ ہے، اس نے میرے ساتھ نیکی بھلائی کی ہے، 1/3 مال کے اندر اس کے لیے کر سکتا ہے کہ جبکہ وہ وارث نہیں ہے۔ آج کے درس کی ان آیات کریمہ میں اللہ نے ان دو باتوں کو یوں بیان فرمایا، وَلَا تَتَمَنَّوْا، اور تم آرزو اور تمنا نہ کرو، ما اس کی جو فضل اللہ بھی، اللہ نے فضیلت بخشی ہے اس چیز کے ساتھ، بعضکم تم میں سے بعضوں کو، علی بعض بعضوں پر، للرجال مردوں کے لیے، نصیب پورا حصہ ہے، مما اکتسبوا اس سے جو ان مردوں نے کمایا ہے، وللنساء اور عورتوں کے لیے بھی پورا پورا حصہ ہے، نصیب حصہ ہے، مما اکتسبنا اس سے جو ان عورتوں نے کمایا ہے۔ اس کمائی سے مراد ان کی نیکیاں، مرد نیکی کرے، عورت نیکی کرے، جیسا مردوں کے لیے پورا اجر و ثواب ہے ایسا ہی عورتوں کے لیے بھی پورا اجر و ثواب، مرد گناہ کریں گے وہ بھی گناہ گار ہوں گے، عورتیں گناہ کریں گی وہ بھی گناہ گار ہوں گے، اس میں کوئی فرق نہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے دوسرے مقام پہ اس کو یوں بیان فرمایا، من عامل صالحا من ذکر او انثى، جو نیک عمل کرے مرد ہو یا عورت ہو، وہ مؤمن، شرط یہ ہے کہ وہ ایماندار ہو، نیکی اس نے کی حالت ایمان میں، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم اس کو پاکیزہ زندگی دیں گے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، یہ تو دنیا کی بات تھی، دنیا کی زندگی اطمینان والی، تسلی والی، خوشی والی، مرتے ہی ہم اس کو بہترین بدلہ دیں گے جو وہ عمل کیا کرتے تھے، وہ مرد ہوں یا عورتیں، تو مردوں عورتوں کے لیے پورا پورا ان کی نیکیوں کا اجر و ثواب ہے۔ ہاں تمنا اور آرزو نہ کرو ان کی جو اللہ نے ایک دوسرے پر تمہیں فضیلت بخشی ہے، آرزو و تمنا ضرور کرو، اللہ سے مانگو، وَاسْأَلُوا اللَّهَ، اللہ سے مانگو، من فضلہ اس کے فضل کو،
اور اس سے اللہ تعالیٰ جل شانہ سے فضل کا سوال کرو. ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے بکل شیئن ہر ایک شے کو علیمہ جاننے والا. اگر اللہ نے تمہیں چھوٹے قد کا بنایا تو اللہ جانتا ہے تمہیں یہ قد دینا چاہیے. اللہ نے تمہیں رنگ کا جیسا بنایا ہے اللہ کے علم کے مطابق ہے. اللہ نے عقل کے اعتبار سے جیسا تمہیں بنایا ہے اللہ کے علم کے مطابق ہے. تو اللہ بہتر جانتا ہے تم نہیں جانتے. ان اللہ بکل شیئن علیمہ. ہاں جن کاموں میں تمہیں کوشش کرنا چاہیے جنت جو ہے وہ بالمقدر نہیں ہے اور عمل بالمقدر نہیں وہ بالمشقت ہے. اس کے لیے کوشش بھی کرو آرزو بھی کرو اور اللہ تعالیٰ جل شانہ سے دعا بھی کرو. دوسری آیت کریمہ میں دوسری بات کو بیان کرتے ہوئے فرمایا وَلِكُلٍ جَعَلْنَا ہر ایک کے لیے ہم نے بنائے ہیں موالی یا وارث. ساری امت کا اجماع ہے کہ یہ موالی جمع مولا کی ہے اور مولا کا یہاں پر معنی ہے وارث. مولا کے 25 معنی, ان معنی میں سے ایک معنی یہاں پر استعمال ہوئے موالی جمع مولا کی ہے وارث. ہر جگہ ایک معنی نہیں. انت مولانا تو ہمارا مولا ہے اس سے مراد تو ہمارا معبود ہے. اسی طرح جی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا. یا اللہ رحمت نازل ہو یا اللہ سلامتیاں نازل ہوں ہمارے سربار پر ہمارے مولا پر. یہاں سے مراد مولا کا معنی کیا پیغمبر ہمارے رہنما. یہاں پر جس کا جو معنی آ رہا ہے یہاں پر نہ تو معنی معبود ہے نہ معنی پیغمبر ہے نہ اس کے علاوہ دوست ہے نہ آزاد کرنے والا ہے نہ آزاد کیا ہوا ہے نہ اس کے علاوہ رہنما اور پیشوا ہے نہ عالم ہے نہ دوست ہے. اس کا معنی ہے موالیہ وارث. اور ہر ایک کے لیے ہم نے بنائے ہیں وارث مما اس سے جو طرح کا چھوڑا ہے الوالدان ماں باپ نے والاقربون اور جو چھوڑا ہے قریبی رشتہ داروں نے والذین عقدت اور وہ لوگ کہ مضبوط ہو چکے ہیں پختہ ہو چکے ہیں ایمانکم ان کے ساتھ تمہاری قسمیں اور عہد و پیمان فآتوہم تم ان کو دے دو نصیبہم ان کا حصہ. اس سے مراد وہ رسا ہیں. مرنے والا مر گیا دنیا سے چلا گیا وہ رسا کو چاہیے جو وصیت اس نے کی تھی سلس مال کے اندر ایک تہائی مال کے اندر اس کو وہ نافذ کریں. جس کے لیے کی تھی اگر وہ جائز کام کے اندر ہے اس کو ضرور نافذ کریں کہ اللہ کا حکم ہے آتوہم نصیبہم. ان اللہ بے شک اللہ کانا علی کل شیئن شہیدا ہر چیز پر گواہ ہے. ایک تمہاری گواہیاں ہیں کہ جی یوں یوں اس نے وصیت کی. ایک اللہ کی حاضری ہے اور اللہ کا حاضر ہونا اللہ کا موجود ہونا ہے تو اللہ بھی موجود ہے. لہٰذا جو تمہاری گواہی ہے اس کو درست قائم کرو اور اس میں ناانصافی اور ظلم نہ کرو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ساری باتوں کا یقین عمل کی توفیق سے مالامال فرما دے. ولا تتمنوا اور تم آرزو نہ کرو ما فضل اللہ به جس کے ساتھ اللہ نے فضیلت بخشی ہے بعضکم علی بعض تم میں سے بعضوں کو بعضوں پر للرجال مردوں کے لیے نصیب حصہ ہے مما اکتسبوا اس سے جو انہوں نے کمایا وللنساء اور عورتوں کے لیے بھی نصیب حصہ ہے مما اکتسبن اس سے جو انہوں نے کمایا ہے. وَاسْأَلُوا اللَّهَ اور تم سوال کرو اللہ سے مِن فَضْلِهِ اس کے فضل کا اِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا بے شک اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا اور ہر ایک کے لیے ہم نے بنائے ہیں موالیہ وارث مما ترك الوالدان اس سے جو چھوڑا ہے ماں باپ نے والاقربون
اور قریبی رشتہ داروں نے. والذین عقدت ایمانکم, اور جن سے تمہاری قسمیں پختہ ہو چکی ہیں. فآتوہم نصیبہم, بس تم ان کو دے دو ان کا حصہ. اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدًا, بے شک اللہ ہر چیز پر موجود ہے.